بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى إطراته الطيبين الطاهرين. قال إمام صادق عليه السلام: أبى الله أن يجري الأمور إلا بأسبابها. يا أبى الله أن يجري الأشياء إلا بأسبابه. یہ چھٹے امام کی ایک روایت ہے کہ اس میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے کائنات کے اندر جو مختلف کام ہیں ان کاموں کو اسباب کے ذریعے سے انجام دینا پسند فرماتے ہیں اور اسباب کے ذریعے سے ہی انجام دیتے ہیں. اسی لیے ہماری دنیا کو عالم اسباب یا عالم امکان کہا جاتا ہے. یعنی جہاں پر اگر آپ کوئی چیز تب ہی ہوگا جب اس چیز کے ہونے کی کوئی وجہ اور سبب ہوگی. مثال کے طور پر آدمی تب بیمار ہوگا اگر وہ بیماری کا سبب پیدا کرے, اور وہ تندرست تب ہوگا اس تندرستی کا سبب وہ پیدا کرے, یعنی علاج معالجہ کرے وغیرہ. ایک ذہن میں رکھیں, ان دنوں کورونا وائرس کی وجہ سے جو مسائل اس وقت بنے ہوئے ہیں اور کعبہ مکرم سے لے کے روضہ رسول اکرم سے لے کر کربلا, نجف اور اسی طرح مشہد مقدس, قم اور دیگر مقدس مقامات, حتیٰ مساجد امام بارگاہ ہیں اور دیگر مکاتب فکر اور دیگر مذاہب کے بھی مقدس مقامات, چرچز وغیرہ, گردوارے, مندرز بند ہیں. تو اس میں ایک طبقے کے ذہن میں یہ خیال آ رہا ہے کہ یہ تو مقدس مقامات ہیں جہاں پر شفا ملتی ہے, جہاں پہ علاج ہوتا ہے, تو یہ ان کو بند کرنے کا کیا وہ بنتا ہے. بہرحال کئی قسم کے سوالات لوگوں کے ذہن میں. دیکھیں, پہلی بات تو ذہن میں رکھیں, مقدسات کا بنیادی ہدف اور مقصد اور کام جو ہے بیماروں کو شفا دینا نہیں ہے. ہاں, یہ الگ بات ہے کہ اس کے باوجود یہاں بیماروں کو شفا ملتی ہے, جو ایکسیپشن اور استثنائی بات ہے. ہماری دنیا کا ہر واقعہ اسباب و علل کے اصولوں پر بندھا ہوا ہے. اگر مسائل پیدا ہوتے ہیں تو ان کو حل کرنے کے لیے بھی انسان کو خود اپنی عقل اور دانش و بینش کا استعمال کرنا ہے. اس کو حل کرنے کے لیے اصول و ضوابط تیار کرنے ہیں, مختلف قسم کے ایکسپریمنٹ یا تجربات کرنے ہیں اور حل تلاش کرنا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اسی دنیا میں انسان کو اللہ پہ توکل بھی رکھنا ہے. اور توکل کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم تدبیر کرنا, اقدام کرنا چھوڑ دیں, اسباب کی تلاش چھوڑ دیں, کیونکہ جس اللہ نے توکل کرنے کا حکم دیا ہے اسی اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو ہے اسباب اور علتوں کو بھی تلاش کرنے کی تعلیم دی ہے, اور انہی کی طرف سے یہ حکم آیا کہ کائنات کیونکہ عالم اسباب اور عالم امکان ہے, لہٰذا جو ہے یہاں پر اسباب کا تلاش کرنا ضروری ہے. یعنی یوں سمجھا جائے کہ توکل ایمان کا حصہ ہے اور تدبیر ہمارے عالم اسباب کی ضرورتوں کو پورا کرنے کا حصہ ہے. یعنی بطور مثال مطلب کیا بنے گا کہ تدبیر اور احتیاط پر توکل کی لگام کس کر ہمیں کورونا وائرس کا سامنا کرنا ہے. یعنی ہم نے تدبیر کرنی ہے, احتیاط کرنا ہے, اور ساتھ توکل بر خدا کی لگام کسنی ہے اس کے اوپر. دوا ہے, علاج ہے, تدبیر ہے, اس سے مذہب نے کبھی نہیں روکا. کسی ایک بھی مذہب میں یہ چیز نہیں ملے گا جو الہی مذاہب ہیں, آسمانی مذاہب جس کو کہتے ہیں. تو لہٰذا جو ہے بعض لوگ کہتے ہیں یہ تو مذہب کے لیے ایک چیلنج بن گیا ہے. یہ مذہب کے لیے چیلنج نہیں ہے, آپ زبردستی بنا. ہاں, ایک ایسے تصور کے لیے ضرور چیلنج بن گیا ہے جو مذہب کے نام پر سامنے بعض لوگوں میں موجود ہے یا پیدا ہو چکا ہے, جس سے مذہب نے خود پیش نہیں کیا ہے. یہ مذہب نے پیش نہیں کیا, یہ جو تصور ہے توکل کے جو غلط معنی لیے ہیں یا شفا اور دعا کے غلط معنی لیے ہیں, تو یہ مذہب کا نظریہ نہیں ہے. یہ لوگوں کی اپنی پرسپشن ہے, لوگوں نے اپنا خود ایک کنسپٹ بنا لیا ہے. لہذا ہماری دنیا عالم امکان یا عالم اسباب کی دنیا ہے. یہاں پر سبب اور مسبب یعنی کوزالٹی, میرے خیال میں انگلش میں لفظ آتا ہے, میں اگر درست پڑھ سک رہا ہوں, کہ قوانین کے اوپر بیس کرتے ہیں. اسباب و مسبب اور کوزالٹی کے قوانین کے اوپر بیس کرتے ہیں. لہٰذا اس وقت یہ جو وائرس کے پھیلاؤ ہے اس کو روکنے کے لیے ضروری ہے کہ ایسے تمام اجتماعات سے پرہیز کیا جائے جس کے سبب یہ پھیلاؤ کرے. چاہے کعبہ مکرم کو بند کرنا پڑ رہا ہے, مسجد نبوی شریف کو بند کرنا پڑے, روزہ معصومین علیہ السلام, مساجد امام بارگاہ, چرچز, عبادت گاہیں اور تمام اجتماعات, مارکیٹیں, بازار, اسکول, کیونکہ ان جگہوں پہ کیا ہوتا ہے, ان جگہوں پہ
ایک انسان سے دوسرا انسان بیمار ہو جاتا ہے. یہ جگہ بیمار کے سبب نہیں ہے. یہ کوئی یہ نہ کہے کہ کیونکہ میں خانہ کعبے میں گیا تو خانہ کعبے نے نعوذ باللہ مجھے بیمار کر دیا. یہ غلط تصور ہوگا. خانہ کعبے نے آپ کو بیمار نہیں بتایا. خانہ کعبے میں حاضر ہونے والا آپ جیسا جو دوسرا بھائی تھا انسان تھا اس کی وجہ سے آپ بیمار ہوئے ہیں. کیونکہ خانہ کعبے میں اگر وہ بھی آئیں گے جو ایک بیمار ہیں وائرس کو لے کر آئے ہیں تو آپ کو بھی وائرس لگے گا ظاہر ہے. لہٰذا کیونکہ یہ پبلک گیدرنگ کی جگہ ہے, عوامی رفت و آمد کی جگہ ہے, مقدس جگہ ہے, تو یہاں پر جو ہے اس کی طرف توجہ دینا ضروری ہے. میں ویسے ہی کچھ سوالات چھوڑتا ہوں کہ بعض لوگوں کے ذہن میں کچھ چیزیں ہیں. دیکھیں, وائرس انسانوں کے ذریعے سے انسان تک پھیلتا ہے, تو کیا حرم میں یا کعبہ میں یہ سبب و مسبب کے قوانین لاگو نہیں ہوں گے؟ کیا کعبہ عالم امکان اور اسباب کے قوانین یہاں پر لاگو نہیں ہوں گے؟ بطور مثال اگر ہم کہتے ہیں, فرض کریں کہ کعبہ شریف کے اندر کسی کوئی ایک شیشہ ٹوٹ جاتا ہے یا کوئی ایسی نقصان پہنچانے والی چیز وہاں پر ہوتی ہے, تو کیا وہ کسی دوسرے انسان کو نقصان نہیں پہنچائے گی؟ وہ کاٹیں گے تو نہیں کٹے گا, خون نہیں نکلے گا. کیا حرم میں اور کعبے میں اور دیگر جگہوں پہ چور نہیں گھستے ہیں, چوریاں نہیں کرتے؟ کیا انہی مقدس مقامات میں دہشت گرد گھس کر دھماکے نہیں کرتے؟ مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی وہاں پہ غلط کوئی چیز پلانٹ کرے گا تو اس کا نتیجہ دھماکہ بھی ہوگا. یہاں کیونکہ اللہ کے جو قوانین سبب و مسبب ہیں, عالم اسباب اور عالم وہ ہر جگہ نافذ ہیں, لہذا ہر جگہ معجزہ, ہاں اگر معجزہ ہوتی ہے کہیں پر تو معجزہ جو ہے ایک استثنائی امر ہے, ایک ایکسپشن ہے, اور یہ اللہ نے طے نہیں کیا ہے کہ پوری کائنات کو استثنائی قوانین کے تحت اور چلائیں گے. خود آپ دیکھیں انبیاء, اولیاء, قرآن مجید اور اسی طرح جو ہے گلوبل وارمنگ اور یہ جو پولوشن کا مسئلہ ہے یا انوائرمنٹ کا مسئلہ ہے, اس کے حوالے سے دیکھیں ہمارے پاس روایات بھی ملتی ہیں جو وہ تاکید کرتی ہیں کہ اس حوالے سے انسان محفوظ رکھے. خود سیرت کو بھی اگر دیکھیں, انبیاء کی, اولیاء کی, معصومین علیہ السلام کی, تو حفظان صحت کے اصولوں پر سب سے زیادہ تاکید کی ہے. خود آپ ہماری عبادات کو دیکھیں نا, کہ عبادات میں طہارت کو شرط دیا ہے, اور طہارت کا جو مین راستہ ہے وہ پانی کے ذریعے سے نہانا, غسل کرنا یا جو ہے وضو کرنا ہے. جو آپ دیکھتے ہیں کہ یہ نہانے اور غسل کرنے اور ان کے حوالے سے کتنے قوانین ہمارے پاس موجود ہیں, عام جو ایک سنت اور مستحب قسم کی چیز کے حوالے سے بھی غسل کی طرف اور وضو کی طرف تاکید کی گئی ہے. توحید کتاب ہے, توحید شیخ صدوق علیہ رحمہ, اس میں مولائے کائنات کے حوالے سے ایک واقعہ نقل ہے کہ فرمایا مولائے کائنات ایک دیوار کے کنارے پہ تشریف فرما تھے اور اچانک آپ وہاں سے ہٹ گئے. پوچھا صاحب نے کہ مولا کیا ہوا کہ آپ ہٹ گئے اچانک دیوار سے؟ تو فرمایا دیوار گرنے والی ہے. دیکھیں نا, دیوار گرنے والی ہے, ظاہر ہے اب دیوار گرے گی تو اس کے نیچے جو ہوگا اسے نقصان پہنچائے گی. اگر کہیں کوئی نقصان نہیں پہنچتا ہے تو یہ کیا ہے؟ یہ استثنائی امر ہے, یہ معجزہ ہے, یہ کرامت ہے. اسی طرح جو ہے امام رضا علیہ السلام کی کتاب ہے رسالۃ الذهبیہ, اور اس کتاب میں اسی طرح کے اصول موجود ہیں جو خلیفہ کے لیے بہرحال اس کی ڈیمانڈ پہ لکھی تھی امام نے. اس میں آپ دیکھیں حفظان صحت کے اصولوں پر مشتمل ہے یہ کتاب. لہٰذا دنیا میں کسی بیماری کے لیے بھی شفا کی جو موجود راہیں ہیں اور راستے ہیں, ان میں سے ایک دعا ہے, قرآن مجید ہے, کعبہ مکرم ہے, حرم و روضہ مقدس مقامات وغیرہ ہیں, اس میں بھی شفا ملتی ہے. لیکن یہ شفا جو ہے ایک استثنائی امر کے طور پر ہے. انسان کو اس سے دعا کی وجہ سے دوا کو نہیں چھوڑنا ہے. بہرحال جس طرح جس اللہ نے کعبے اور حرم میں شفا رکھی ہے, یہ ذہن میں رکھیں, اسی پروردگار نے دوائی میں اور علاج میں شفا رکھی ہے. علاج اور دوائی اسی رب کی طرف سے ہے, اور حکم شرعی بھی ہمیں یہ دیا ہے کہ ہم علاج کرائیں, اور اسی قانون سبب و مسبب کے ذریعے سے ہی اپنی زندگی گزاریں. معجزات اور استثنائی طریقوں سے زندگی گزارنے کا ہمیں نہیں کہا ہے, اور یہ کوئی جنرل قانون نہیں بنایا. استثناء کا مطلب ہی یہ ہے کہ یہ کیا کہتے ہیں, کوئی جنرل قانون نہیں ہے. لہٰذا جو امام یہ فرما رہے ہیں کہ ہمارے حرم میں شفا ہے, وہیں امام یہی حکم دیتے ہیں کہ دوا اور دعا کو ساتھ رکھو, بیماری کا علاج کرو, اور بیماری کا علاج کرنا شرعاً فرض ہے اور واجب ہے. لہٰذا ہمیں ہماری دنیا میں عالم اسباب کے قوانین کے مطابق ہمیں چلنا ہے, اور ان چیزوں کو ہمیں دیکھنا ہے. دیکھیں
ویسے مثلا میں بحث کو گاڑی نہیں کرنا چاہ رہا, لیکن ایک آخری نقطہ عرض کر دوں کہ جنرل قانون یہ ہے کہ نہ تو دعا دوا کے بدلے میں ہے اور نہ دوا دعا کے بدلے میں ہے, بلکہ اگر کہیں پر دعا دوا کی جگہ لے لے تو یہ استثنائی اور ایکسیپشن قسم کا قانون ہے. تو لہٰذا پھر عرض کروں گا, دنیا کو استثناءات کے ذریعے سے چلانے کا کوئی اصول اللہ تعالیٰ نے وضع نہیں کیا. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں انبیاء اولیاء علیہ السلام بھی ہمیشہ معجزوں کے ذریعے سے اپنی مشکلات کو حل نہیں کرتے تھے. بہت سارے واقعات ہیں. میں آخری تبرکن ایک نقطہ عرض کر دوں, امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں, ایک حدیث ہے جس کے اندر فرماتے ہیں کہ اگر جو ہے کوئی شخص کسی اس وقت, کیونکہ جنرل باتھ روم ہوتے تھے, واش روم اور باتھ روم ہوتے تھے جس میں جا کے حمام جس کو کہتے, وہاں کوئی بھی جا کے وہ پیسے دے کے نہاتا تھا. آج بھی ہیں بہت سے جو میں جیسے جو سونا حمام ہے یا اس طرح کے ہیں جہاں کوئی بھی پبلکلی جاتے ہیں, تو کہتے ہیں کہ اگر کوئی ایسے ایک جنرل حمام میں جائے اور نہائے اور وہاں پر موجود جو کپڑا ہے جس سے انسان اپنے جسم کو خشک کرتا ہے یا اس کے ذریعے سے صابن لگا کے دھوتا ہے, تو کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ وہاں جو پبلک نے استعمال کیا ہوا ایک جنرل کپڑا وہاں پر پڑا ہے یا ٹاول پڑی ہوئی, اس کو استعمال کرے اور استعمال کرنے کے بعد اگر وہ برس جیسی بیماری میں مبتلا ہو جائے یا اس طرح کی کسی چیز میں مبتلا ہو جائے تو فلا یلومن الا نفسہ, کہتا وہ اپنی خود کہتا کسی کی مذمت نہ کرے, کسی کو مورد الزام نہ ٹھہرائے, الا یہ کہ وہ اپنے آپ کو مورد الزام ٹھہرائے, اس لیے کہ اسے یہ کام نہیں کرنا چاہیے تھا, احتیاط برتنی چاہیے تھی, یعنی ایسی چیز کو استعمال نہیں کرنا چاہیے تھا جس سے وائرس ٹرانسفر ہوتا ہے اور اس کی طرف آ جاتا ہے, لہٰذا اسے احتیاط برتنا چاہیے تھا. امید ہے کہ یہ مختصر سی تو نہیں تھی, البتہ تھوڑی سی جو گفتگو ہوئی ہے یہ کافی ہوگی بہت سے مسائل کو سمجھنے کے